کریم۔ فقہ حنفیہ کے مطابق کراچی اور اس کے مضافات میں افطار کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اللهم انی لک صمت وبک آمنت وعليك توکلت وعلی رزقک افطرت۔ اے اللہ، میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ ہی پر بھروسہ کیا اور تیرے دیے ہوئے رزق سے افطار کیا۔ یا ارحم الراحمین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد۔ اے اللہ،
اس کامل دعوت اور اس کے نتیجے میں کھڑے ہونے والی نماز کے رب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت عطا فرما اور ان کو مقام محمود پر فائز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، بے شک تو وعدہ خلافی نہیں کرتا۔